اللہ کی طرف سے آنے والے صحیفوں کا سلسلہ ہوتا
اسلام کو، تو پیغمبر اسلام کا علم، پیغمبر اسلام کا جو شعور ہے وہ ایسا ہونا چاہیے کہ دنیا کے کسی خطے کا انسان کسی طرح کا سوال لے کے آئے تو اس کا جواب دیا جائے، اگر جواب سے مطمئن نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہے نبی کا علم ناقص ہے۔ بڑی نازک مندل سے ہوتا، اگر مسئول کو سائل کرنے سوال کرنے والے کو پیغمبر اسلام مطمئن نہیں کرتے تو اسلام بھی ناقص، علم محمد کا نبی بھی ناقص، قرآن کا دعویٰ جھوٹا، پیغمبر کا یہ اعلان غلط۔ تو اس اعلان کی تقویت کے لیے، قرآن کے صداقت کے لیے کم سے کم نبی کے پاس اتنا علم ہونا چاہیے کہ نبی کو اللہ نے جب رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے تو اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ کس عالم کی رحمت ہے، انسانیت کے لیے رحمت، جناتوں کے لیے رحمت، ملائکہ کے لیے رحمت، تمام کائنات کے لیے رہتا، کوئی دنیا ہو کیسا ہی جہان ہو، آدم سے پہلے کی جو دنیا ہے اس کے لیے بھی رہتا، آدم سے لے کے خاتم تک جو سلسلہ ہے اس کے لیے بھی رہتا، ان کی حیات ظاہری کا باب جب بند ہو یعنی جب یہ پردہ کر جائیں اور جب تک یہ کائنات باقی رہے اس وقت تک کے لیے بھی یہ رحمت، اگر کہیں یہ رحمت نہ پہنچ سکے تو یہ رحمت کا نقص ہے یا اللہ کا نقص ہے۔ اب جو بھی سوال کرنے آئے وہ چاہے نباتات کے بارے میں آئے، چاہے جمادات کے بارے میں آئے، چاہے حیوانات کے سلسلے میں سوال کرے، چاہے فلکیات کے سلسلے میں سوال کرے، چاہے معنیات کے سلسلے میں سوال کرے، چاہے ملائکہ کی گفتگو کے بارے میں باتیں کرے، چاہے جناتوں کا قبضہ اقتدار کے بارے میں باتیں کرے، ہر شے کا علم پیغمبر آخر الزمان کے پاس ہونا لازمی اور ضروری ہے۔ یہ تصور اسلام میں کہ وہ پردے کے پیچھے کی باتیں نہیں جانتے، جبریل آ کے بتاتے تھے تب انہیں کچھ معلوم ہوتا، تو جبریل ان سے اشرف و افضل ہوئے، یہ میں پہلے ہی آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں، کیونکہ علم نبی کے پہلے جبریل کو علم ہوتا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جبریل ان کے استاد ہوئے تو یہ رحمت للعالمین نہیں ہوئے، جبریل رحمت للعالمین ہوئے، اس لیے کہ جب یہ سب کے لیے رحمت اور جبریل ان کے لیے رحمت تو سپیریئر کون ہوگا، افضل کون ہوگا، جبریل ہوں گے۔ شاید اسی لیے دنیا اسلام میں یہ تصور پیدا ہو گیا کہ نبی کچھ نہیں جانتے تھے، جبریل نے ان کا سینہ چاک کیا اور اس کو دھویا، دل کو نکال کے، دل میں ایک سیاہی تھی، دل میں نبی سے ایک سیاہی تھی، جیسی عموماً مسلمانوں کے دلوں میں ہوتی ہے، وہ چاہے کسی نظام کی سیاہی ہو، چاہے نبی کے حق میں سیاہی ہو، چاہے آل محمد کے حق میں سیاہی ہو، چاہے خدا کے حق میں سیاہی ہو، حق ماننے کے حق میں سیاہی ہو، حق کو جھٹلانے کے لیے سیاہی ہو، نہیں نہیں سیاہی ہے۔ تو اپنی سیاہی کے پردہ پوشی کے لیے مسلمانوں نے پیغمبر آخر الزمان کے دل میں سیاہی ڈھونڈی۔ ایک سوال ہے زندگی فقط 63 برس تھی قمری اعتبار سے، چاند کے حساب سے، اور 62 برس شمسی اعتبار سے مانی جاتی، سن 570 عیسوی میں ولادت وفات اور سن 632 میں حضرت کی رحلت اور پردہ کرنا،
شمسی سال کا تجزیہ ہے اس کے تحت 62 برس، ہمارے قبلی اعتبار سے 63 برس، 63 برسوں میں 40 برس کا زمانہ پیغمبر اسلام کا سکوت کا زمانہ۔ میں نے سال گزشتہ انہیں مجلسوں میں یہ بات عرض کی تھی کہ یہ 40 برس جو سرکار رسالت کی زندگی کے تھے اس کے سبب کیا تھے لائے رسالت نہ کرنے۔ ایک سبب تو یہ تھا کہ جو علماء دیگر مذاہب کے مکے کے نواح میں آباد تھے ان کے سامنے سے گزر کے انسانی فلاح و بہبود کا کام انجام دینا، جسے علماء سمیت کے کہہ دیا جاتا ہے کہ غریبوں کی مدد کرنا، مسافروں کی رحمت کرنا، بیواؤں کی خبرگیری کرنا، بے سہاروں کو سہارا دینا، یتیموں کی سرپرستی کرنا وغیرہ، یہ بڑے بڑے صاحبان دولت اور بڑے بڑے صاحبان ثروت مکے اور مدائے مکہ میں موجود تھے۔ لیکن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کردار سے ان سب کو اپنی طرف متوجہ کر لیا، چنانچہ کئی مرتبہ یہودیوں کے حملے ہوئے۔ حضور کے بچپن سے لے کے جوانی تک دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے اس کو، کئی حملے ہوئے جن حملوں کا دفاع حضرت ابو طالب، جنہیں آج مسلمان کافر کہتے ہیں، انہوں نے پورے طور پر کیا اور سرکار رسالت کی حفاظت فرمائی۔ دوسرا سبب یہ تھا کہ عرب 40 سال کے پہلے کسی کی بات سننے میں تیار نہیں ہوتے تھے، اس لیے کہ 40 برس میں ان کے ہاں انسان صاحب شعور ہوتا تھا، اس کے پہلے وہ اس لائق نہیں ہوتا تھا کہ کسی گمبھیر مسئلے پر اپنی رائے پیش کر سکے۔ تو سرکار رسالت کو قدرت نے سماجی شعور کے اعتبار سے 40 برس تک روکے رکھا، اور اب جب 40 برس کے ہو گئے تب داود الرشیدہ کا اعتماد پیغمبر اسلام کی 40 برس کی عمر تو یوں گزر گئی، اب بچے 63 برس یا 62 برس۔ 63 برسوں میں 13 برس مکے میں اور 10 برس مدینے میں، کل 23 برس میں نبی کریم نے پیغام بھی پہنچایا، دعوتیں بھی دی، جنگیں بھی لڑی، ہجرت بھی کی، اور جتنی جنگیں لڑی وہ سب ڈیفنسی لڑی، بڑے مسائل سے دوچار ہوئے۔ لیکن کفار مکہ یا مشرکین مکہ تو صرف یہ پوچھتے تھے کہ آخر آقا خدا ہے کیسا، کشف کی مجلس میں اللہ کا سبق کہ آخر آقا خدا ہے کیسا۔ لیکن چونکہ دنیا میں علم و حکمت بہت آگے بڑھ چکی تھی، یونان، روم، مصر، ہندوستان، ایران، یہ سب علم و حکمت کے مراکز تھے، ان جگہوں پر بڑے بڑے مفکرین اور بڑے بڑے علماء تھے جو آتے تھے، پیغمبر اسلام سے سوال کرتے تھے، پیغمبر انہیں جواب دیتے تھے، ہر مرحوم مسلم کے لوگ آئے ان کو انہوں نے جواب دیا۔ یہ جو وہ جواب سوال کرتے تھے کہ ہم آپ کو نبی مانیں گے جب آپ ہمیں معجزہ ابراہیم دکھائیں، ہم آپ کو نبی مانیں گے جب آپ ہمیں معجزہ نوح دکھائیں، ہم آپ کو نبی مانیں گے جب آپ ہمیں معجزہ موسیٰ دکھائیے، ہم آپ کو نبی مانیں گے جب آپ معجزہ عیسیٰ دکھائیے، ہم آپ کو نبی مانیں گے جب آپ معجزہ ادریس دکھائیے۔ تمام چیزیں، تمام سوالات
میں بہت جلدی جلدی آپ کی بات کو سمجھتا ہوں. یہ جو سوالات ہوتے تھے وہ اپنی کتابوں کے روح سے ہوتے تھے, اپنے مذہب کے نظریے سے ہوتے تھے. نبی سے سوال کرنے والے عام مفکرین نہیں ہوتے تھے. نبی سے سوال کرنے والے دوسرے مذاہب کے جید علماء ہوتے تھے, وہ آ کے سوال کرتے تھے. جب 23 برس کی شہرت میں حضور صدر کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ کر رہے, اس کے جانے سے پہلے سرکار رسالت میں حکم پروردگار سے ایک اعلان فرمایا میدان بدیر میں کہ اللہ مولایا, اللہ میرا مولا ہے, وانا مولا المومنین, اور میں مومنین کا مولا ہوں, ومن کنت مولاہ فہذا علی المولا, اور میں جس کا جس مولا میں جس کا مولا ہوں یہ علی اس کے مولا ہیں. علی کو ہاتھوں پر اتنا اٹھایا کہ سفید یہ زیر بغل نمودار ہو گئی, اور اس کے بعد فرمایا کہ پالنے والے حق کو پھیر دے ادھر جدھر علی پھرے, حق کو موڑ دے ادھر جدھر علی مڑے. پالنے والے دوست رکھ اسے جو علی کے دوست رکھے, دشمن رکھ اسے جو علی کو دشمن رکھے. تاریخ اسلام میں مجھے بہت تلاش کرنے کے بعد بھی ایسا نہیں ملا کہ کوئی ایک گروہ, کوئی ایک سربراہ, کوئی ایک سردار قبیلہ آیا ہو اور اس نے کہا ہو کہ یہ آپ نے کیا کر دیا, یہ آپ نے کیا کر دیا. اس لیے سب طلبہ نبی تک پہنچ چکے تھے. اب اگر دل سے نبی نہیں مانتے تھے تو زبان سے تو نبی ماننا ہی ہے. کسی عمل پر آبجیکشن کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ابھی پکڑ جائیں گے کہ یہ کھلے ہوئے دشمن ہیں. ہم نے کہا کہ حکم رسول کے مطابق علی کے ہاتھوں پر بیعت کی, تو رواج تھی انہوں نے بھی حد سے آ رہے تھے. 3 دن تک یہ قافلہ ہوتا گیا. بخرم بخرم لگا ابن علی طالب, مبارک ہو مبارک ہو ابو طالب کے بیٹے تمہیں آج کا دن کہ تم آج تمام مومنین کے اور ہمارے مولا ہو گئے. یہ ہمارے کو لگا کہ ہم مومنین سے الگ ہیں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں نے تمام مومنین کے اور ہمارے, تو جس نے کہا اور ہمارے تو خود کو مومنین سے الگ کرا تھا کہ نہیں سب مومنین نے تو مولا مان لیا, ہم بھی مان لیں گے. اب ایک شخص جس کا نام ہے حارث فہری, یہ مجمع میں پیچھے کھڑا ہوا, میں روایت عرض کر رہا ہوں اپنے مضمون کو سمیٹنے کے لیے. حارث فہری یہ مجمع میں پیچھے کی طرف کھڑا ہوا, اور یہ جب اس نے سنا کہ مولا بن گیا بھی تو بڑے غیر و غضب میں تاؤ غصہ پیج و تاب جسے آپ کہتے ہیں برکھاتا ہوا رسول کے بالکل قریب پہنچ گیا. کہاں پہنچ گیا؟ رسول کے قریب. رسول کون ہے؟ رحمت للعالمین. بالکل قریب پہنچ, اور اس نے کہا کہ یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں یا حضرت محمد آپ نے کہا کہ ہم اپنے خداؤں کو چھوڑیں, ہم نے اپنے خداؤں کو چھوڑا. آپ نے کہا کہ ہم آپ کے خدا کو مانیں, ہم نے آپ کے خدا کو مانا. آپ نے ہمارے طریقہ عبادت کو باطل کیا,
اپنی نماز کا طریقہ بتایا، ہم نے آپ کی نماز پڑھی، آپ نے کہا کہ ہم روزے رکھیں، ہم نے آپ کے بتائے ہوئے راستے پر روزے رکھے، آپ نے کہا کہ ہم اپنا مال خیرات کریں جبکہ ہم کبھی دینے کو تیار نہیں تھے، مگر آپ کی بات مانتے ہم نے اپنا مال، اپنی دولت آپ کے حکم کے مطابق دوسروں کو دیا، آپ نے خمس کی ڈیمانڈ کی، ہم نے آپ کو خمس بھی دے دیا، آپ نے ہم کو ہمارے لوگوں سے جنگ کرنے پر آمادہ کیا، ہم لڑے گی، مگر لفظ ہے لڑے، مگر آپ نے اس وقت تک دم نہیں لیا جب تک علی کو ہم پر مسلط نہ کر دیا۔ اب مولا کے معنی جو جی جائے گئے، کم سے کم حادثہ نعمانی نے، حادثہ فہری نے یہ بات ثابت کر دیا کہ علی کے معنی ہے، مولا کے معنی ہے کہ جو حاکم کی حیثیت سے لوگوں کے لیے بنا دیا جائے۔ اب اگر کوئی انکار کرتا ہے تو اس کے معنی کو حادثہ فہری سے بھی گیا گزرا ہے، اور وہ آیا اور اس نے کہا، عجیب جملہ کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، ہم نے آپ کی سب بات مانی، اگر آپ نے یہ عمل کہ علی کو ہم پر مولا مسلط کر دیا اپنی مرضی سے کیا تو آپ پر خدا کا عذاب ہے، استغفراللہ، اور اگر اللہ کی مرضی سے آپ نے بنایا ہے تو اس لعین پر عذاب ہے۔ نبی کے قریب ہے، رحمت العالمین کے قریب ہے، نبی نے کوئی بددعا نہیں دی، نبی نے بددعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھایا، ایک پرندہ ویسے ہی جو خانہ کعبہ کو ڈھانے والی فوج پر جو پرندے آئے تھے ابابیل، ویسے ہی نبی کے سامنے آیا سرکار، اور اس نے اپنے پنجے سے ایک کنکری حارث کے سر پر گرا دی، یہ ویسے ہی ہو گیا جیسے اصحاب فیل ہوئے تھے، چبایا ہوا بھوسا۔ اب یہ ہے کہاں؟ رحمت العالمین کے پہلو میں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ علی سے نفرت کرنے والا اگر قرب رسول میں بھی ہے، جب نبی کے بعد
نبی کی ایک نماز نہ پڑھ سکے کہ 25 برس کے بعد جب مسلمانوں نے علی کے پیچھے نماز پڑھی تو یہ کہا کہ آج وہ سی نماز پڑھی جو نبی کے پیچھے پڑھتے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان وہ نماز بھی چھوڑ چکے تھے جو پیغمبر اسلام نے دی تھی. اب جو علی کی نماز ہے وہی نبی کی نماز ہے, اور کہیں نماز ہوتی رہے علی کو چھوڑ کے نماز نہیں ہو سکتی ہے. زمین اور آسمان کی خلقت کیسے ہوئی, ایسے ہی اس نے پوچھا
مولائے کائنات سلونی کا دعویٰ کر کے بیٹھ چکے تھے منبر پھر کھڑے. اب جب بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ دیا, خطبہ شروع ہوا تو ارشاد ہوا کہ اللہ نے سب سے پہلے پانی کو پیدا کیا, پھر تیز رو تیز مواج ہوا کو پیدا کیا. پانی کو ان مواج ہواؤں پر ٹھہرایا, متلاطم ہوائیں پانی کو تھپے ہو گئی. پھر اس نے ہوا میں پھر پانی میں پھر سوراخ کیا, اس نے ایک ہوا پیدا کی اور اس ہوا کو حکم دیا کہ پانی میں تھپڑے ہوئے پیدا کرے. اس ہوا نے پانی میں موجے پیدا کرنا شروع کیا, اس کو حکم ہوا کہ پانی کو ایک طرف سے پرکھنا شروع کر اور آخر تک لے جا. اس ہوا نے پانی کو پرکھنا شروع کیا, بانفاظ دیگر یوں عرض کروں کہ اس ہوا نے پانی کو متھنا شروع کیا. ہزاروں برس یہ موجے متھی گئی تو ان میں پھین پیدا ہوا. اللہ نے اس پھین میں سختی پیدا کی, اس پھین سے زمین کی خلقت ہوئی, زمین کے اندر تہیں بنائی, پرتے پیدا کی, اس کے بعد ہواؤں کو چاروں طرف پھیلا دیا. پانی کی موجیں بڑھ رہی تھی کہ زمین جب ٹھہری تو اللہ نے تیز کھڑی ہوئی موج کو آسمان کی شکل میں پیدا کر دیا اور دھواں ہی دھواں فلا کر پھیلنے لگا, کیونکہ پانی کے شور سے اور پانی کی موالی سے جو ہوا پیدا ہو رہی تھی وہ دھوئے کی شکل اختیار کر چکی تھی. اس نے موج سے, سفید موج سے زمین آسمان اول کو پیدا کیا, کیونکہ معلوم ہوتا ہے ایک ایک سفید جھنڈا ہے. آج انٹرنیٹ پر دیکھ لیجئے, پہلے آسمان کی شکل بالکل ویسے ہی نظر آئے گی جو نبی البلاغہ نے مولانا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے. اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ آسمان نے دھوئیں کو اس دھوئیں سے ایک چھت کی حیثیت سے پیدا کیا, پھر تیسرے آسمان کو پیدا کیا, چوتھے آسمان کو پیدا کیا, یہاں تک کہ سات آسمانوں کو علی ابن ابی طالب بیان کر رہے ہیں. علماء حکماء متوجہ ہیں کہ سات آسمانوں کو پیدا کیا, پہلا آسمان, دوسرا آسمان, تیسرا آسمان, پھر ان آسمانوں کو شگاف پیدا کیا. آسمانوں میں ملائکہ پیدا کیے, ان میں راستے پیدا کیے, تندینے بنائی, ستاروں کو پیدا کیا, اس کے بعد سیاروں کو پیدا کیا. سیارے گردش کر رہے ہیں, بعض سیارے اپنی جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں. سورج کو پیدا کیا, اس کی حرارت سے زمین میں سختی پیدا ہوئی, تہیں ہوئی. اب یہ جو تہیں بنی تو ان تہوں میں کوئی پتھر بنا, کوئی یاقوت بنا, کوئی زمرد بنا, اس طرح سے جواہرات پیدا ہونے شروع ہوئے. اللہ نے سورج کی گرمی میں یہ صفت پیدا کی کہ سورج کی شعائیں یہ بتائیں گی کہ کس پتھر نے کون سا پانی قبول کیا, جس سے اس کی کون سی شعاع قبول کی, جس سے اس کی کون سی رنگت پیدا ہوئی. بھائی تو یہی سوال تھا شاید کہ بیمار کربلا امام حسین العابدین علیہ السلام ہمارے اولاد کے چوتھے امام جب ایک مرتبہ ہاتھ دھو رہے تھے تو کہنے والے نے کہا کہ مولا ہم ہاتھ دھلا دے. آپ نے جب دیکھا پشت میں پانی آیا, کہا بھائی یہ کیا ہے؟ اس نے کہا پانی ہے. آپ نے فرمایا نہیں, یہ زمرد میں سب ہے. پھر آپ نے فرمایا پانی ڈال, اس نے پانی ڈالا. لوگوں نے کہا آپ نے فرمایا کیا ہے؟ اس نے کہا مولا پانی ہے. فرمایا کہ نہیں, یاقوت سرخ ہے. پھر اس نے پانی ڈالا, آپ نے فرمایا کیا ہے؟ اس نے کہا پانی ہے. آپ نے فرمایا نہیں, بلکہ یہ گوہر یادگار ہے. یہ منزلیں بتا رہی ہیں کہ جس طرح صدیوں میں پتھر بنتا ہے اور موتی پیدا ہوتا ہے, ہم آل محمد تو ہے چونکہ وجہ خلقت کائنات ہے. ہم اس رنگ سے واقف ہیں, ہم جو چاہتے ہیں چشم فضل میں اس کو پیدا کریں. دنیا کے بڑے بڑے فلسفی, بڑے بڑے حکماء, بڑے بڑے علماء کا پہلے آسمان کو کچی چاندی سے بنایا, دوسرے آسمان کو سرخ رنگ کے سونے سے بنایا, تیسرے آسمان کو موتی سے بنایا, چوتھے آسمان کو مونگے سے بنایا, پانچویں آسمان کو زمرد سبز سے بنایا, چھٹے آسمان کو پھر موتی سے بنایا, ساتویں آسمان کو جسے آپ کو پرکاش کہتے ہیں,
اس سے بنایا. یہ ساتوں چیزیں کہاں سے بنتی ہیں؟ آپ سے سوال کرتا ہوں، یہ ساتوں چیزیں کہاں سے بنتی ہیں؟ پانی سے. کچی چاندی سفید ہوتی ہے، کچا سونا سرخ ہوتا ہے، موتی جب نکالا جاتا ہے تو سفید ہوتا ہے، زمرد جب نکالا جاتا ہے سبز ہوتا ہے، یاقوت نکالا جاتا ہے تو سرخ ہوتا ہے. یہ جو اوپر کے آسمانوں کی رنگت ہے، علماء نے لکھا کہ یہی چیزیں زمین میں پائی جاتی ہیں. اب علی کا خطبہ بھی لائیے، تحقیق کائنات کو دیکھیے، دنیا نہج البلاغہ پڑھ کے آسمانوں پہ چلی جا رہی ہے، مسلمان اسی پریشانی میں مبتلا ہے. کیا پڑھیں کیا نہ پڑھیں، علی کا ذکر کریں کیا نہ کریں، علی کو مانے کیا نہ مانے. مدینہ چھوڑ کے
بن کے آئے, مکہ چھوڑ کے کوفہ کی طرف چلے, مسلم شہید ہو گئے, حسین نے راستہ بدل دیا اور میں لگان نے فرض پر ہاتھ ڈالا کہ کوفہ چلنا ہے. حسین فتنے کو نظر انداز کر کے مجبور کر لیتے ہیں, زمین کربلا میں پہنچے, زمین خرید لی, اپنی زمین پر نہر فرات کے کنارے خیمے نصب کیے. تو اس نے دن لشکر آ گیا, یہاں آ کے خیمے ہٹیں گے, یہاں سے یہاں ہمارے خیمے نصب ہوں گے. حسین نے یہ بھی منظور کر لیا. اب حسین ہے اور سہرا رگزار اور چھوٹے چھوٹے بچے پانی کا تحت. آج کی تاریخ پانچویں محرم ہوئی, آج محرم ہر شکل پیرم ہوئے. امام حسین کے 18 سالہ جوان علی اکبر کے مسائل بیان کیے تھا, میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا اس لیے کہ مجلس کا وقت ہو چکا, لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ کی آنکھیں منا رہی ہیں, آپ کے آنسو ہمارے فاطمہ زہرہ جگہ پڑ رہے ہیں. اداکار حسین جب میدان کارزار گرم ہوا تو اصحاب کے لاشے لائے تھے, اقربا کے لاشے لانے لگے, عزیزوں نے قربانی پیش کی, قاسم کا لاشا حسین لا چکے اور محمد کی میتیں اٹھا چکے, تو ایک مرتبہ ہم شریعت کے نمبر میں ہاتھ ہوئے, بادا کب تک یہ امتحان ہوتا رہے گا, مجھے اجازت دیجیے. امام حسین نے سینے سے لگایا, فرمایا بیٹا علی اکبر خیمے میں جاؤ, پالنے والی بھوکی سے رخصت ہو لو. علی اکبر خیمے میں آئے, بیویوں کو یہ خبر مل گئی کہ علی اکبر رخصت آخر کو آئے ہیں. حمید ابن مسلم کی روایت ہے کہ جب بیویوں کو یہ معلوم ہوا تو حلوے میں علی اکبر کو لے لیا اور فرمایا اے میرے لال ہمارے درمیان سے ایک مرتبہ گزر جاؤ. علی اکبر بیویوں کے درمیان سے گزرے, یہ اسے کیسے معلوم ہوا, یہ سن لیجیے. حمید کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ جب علی ابن حسین حق شریعت کے نمبر رخصت ہو کے خیمے سے نکلنا چاہتے تھے تو خیمے کا پردہ اٹھتا تھا, پھر خیمے کا پردہ گر جاتا تھا. اس نے امام زین العابدین علیہ السلام سے پوچھا, علی ابن حسین یہ بیان فرمائیے کہ آپ کے بھائی حق شریعت کے نمبر جب رخصت ہو کے خیمے سے نکل رہے تھے تو خیمے کا پردہ بار بار کیوں رکتا تھا اور کیوں گرتا تھا. امام نے فرمایا بھائی میرا بھائی جب یہ چاہتا تھا کہ میں پردہ ہٹا کے باہر آؤں تو بیویاں دامن پکڑے کھینچ لیتی تھی اور فرماتی تھی اے علی اکبر ہمارے درمیان سے ایک مرتبہ نکل جاؤ. اللہ اکبر. علی اکبر خیمے سے رخصت ہوئے, حسین نے روایت ہے کہ رسول اللہ کے سوال کے بڑا اوتار پیش کیا, علی اکبر اوتار کا سوال ہوئے تمام حسین نے سینے سے لگا کر سب کیا. علی اکبر ابھی دور دور گئے تھے کہ پیدا کی چاپ محسوس ہوئی, موٹ دیکھا کہ بابا چلے آ رہے, واپس آئے بابا آپ تو ہم سب کر چکے تھے. کہا بیٹا کہا کہ تم سارے میں اولاد ہوتے سارے والے اولاد کا مجمع ہے, ذرا تو ثبوت دیجئے کہ امام حسین کیا جملہ کہہ رہے ہیں. اے بیٹا کاش کہ تم صاحب اولاد ہوتے. علی اکبر کو سینے سے لگایا کہ جب رخصت کیا تھا جاؤ بیٹا سکھاؤ, تو اماما ہاتھوں پر لیا, سر کو بلند کیا, پالنے والے تو گواہ رہنا کہ جب ہمارے رسول تیرے حبیب کی زیارت کے مشتاق ہوتے تو اپنے اس فرزند کی زیارت کر لیا کرتے تھے, آج یہ فرزند بھی تیری راہ میں مرنے جا رہا ہے. علی اکبر میدان میں آئے, بس میں نے تلاش کر لیا سنت. علی اکبر میدان میں آئے, جنگ کی 3 دن کی دھوپ اور پیاس, گرمی کا زمانہ, اسلحوں کی گرمی ہوئی, جنگ کی فوج سے میدان صاف ہوا, بڑھوائے 280 کو قتل کیا, بڑھوائے 500 کو قتل کیا, اس کے بعد باقی خدمت میں لوٹ کیا ہے. بابا پیاس سے کلیجہ چھپا جاتا ہے,
एक घूंट पानी हो जाए तो दुश्मनों से शर्म की खातिर करना हो जाए। हुसैन क्या जवाब है, फरमाते हैं बेटा एक बार अपनी जबान मेरे मुंह में दे दो। पैगंबर ने अपनी जबान हुसैन के मुंह में दी, फौरन खींच ली। अब कहते हैं बाबा आपकी जबान तो मुझसे ज्यादा सुनती है। फरमाते हैं बेटा जाओ, तुम्हारा जब दे अंजब तुम्हें जाने को असल से बेकार करेंगे। अली अकबर को बर्बाद कर उठी दी, अली अकबर को अंगूठी मुंह में रख के चले मैदान में आए। जंग शुरू हुई, फौजें सामने से भागने लगी। जो सरो साहब ने मरतबा मार दिया कि देखो ये अली का शेर है, ये हुसैन का फसल है, इस पर इस तरह से काबू नहीं पा सकते। फिर आखिर सलमान ने अनस या बरवायत हसीन बिन मनीर ने एक दरख्त की आव से अली अकबर की पुष्ट पढ़ने हुए दबा दिया। मेरा सीना तोड़ पुष्ट तोड़ के सीने की तरफ निकलाया। अब जो जान पर लेना चाहा नेजे की अली टूट गई। अली अकबर घोड़े पर आगे चले, आवाज बाबा सलाम आखिर कबूल हो। बेटे की आवाज पर यूं चले कि जैसे वो खाब शिकार को देखता है। मगर महाराज कहती है कुछ दूर जाने के बाद हुसैन ने एक लोहा पकड़ कर यादी यादी करीब हुसैन पहुंच नहीं पा रहे। बिना स्कूल पड़े कभी मैंने में जाते हैं कभी पैसे में जाते हैं। आप समझे क्या हुआ जब अली अकबर घोड़े से घोड़े की घोड़े गले में बाहर डाल देते हैं तो घोड़ा फिर अली अकबर को लेकर अरब का बाबा होता है। कल में लश्कर में चला जाता है। कल में लश्कर का आक्रमण स्कूल था कि अगर कोई सदमे कल में लश्कर में आ जाए तो उसको आवाज दी जाती थी। आए आगे वसूल नहीं है सारे वसूलों का इधर खत्म कर दिए। जैसे ही पर्ची निकली खून का